बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को कई तरह के मसाइल दरपेश हैं, जिसमें से मेजर इशू प्रॉपर्टी रिलेटेड उनके मैटर्स होते हैं। वो इनके सलूशन के लिए मुख्तलिफ़ फोरम्स को अप्रोच करते हैं। अक्सर लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि हमने इतना टाइम हो गया है, प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पे कंप्लेन लॉन्च की है, अभी तक कोई जवाब नहीं आया या प्रॉपर रिलीफ नहीं मिला, तो कितना टाइम लगेगा। तो ये उन लोगों के लिए ये मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, इससे कबल भी की जा चुकी है, लेकिन इसमें कोई तब्दीलियाँ आई हैं तो उन्हें भी मैं हाईलाइट करना चाहूँगा कि एक डेडिकेटेड फोरम पंजाब के अंदर पंजाब ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन के नाम से मौजूद है, जो अप्रोप्रिएट फ़ोरम है जिस पे आप लोगों को अप्रोच करना चाहिए। दीगर फ़ोरम्स की बजाय आप इसी फ़ोरम को इस्तेमाल करें, ये आपके लिए बेस्ट है क्योंकि ये बना ही ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए है। अब इस फ़ोरम पे ये 2014 में एक एक्ट आया, पंजाब ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन एक्ट 2014। उसके बाद फिर 2021 में एक नया एक्ट आया है। इस वक्त ये 2021 के एक्ट के तहत ऑपरेशनल है। अभी ये उसका फ्रंट पेज है। इस पे ये आपको नज़र आ रहा है कि जो वाइस चेयर पर्सन है डॉक्टर शाहिद महमूद, ये बेसिकली इसको हेड कर रहे हैं। वैसे जो चेयर पर्सन है वो चीफ मिनिस्टर होता है, जो आज 6 अप्रैल है, आज की डेट तक तो उस्मान बुज़दार साहब हैं। अब कल का पता नहीं कि कल हो सकता है हमज़ा शहबाज या परवेज़ इलाही साहब हों। बहरहाल फ़िलहाल उस्मान बुज़दार साहब हैं। इसमें एक डेवलपमेंट आई है जो रिसेंटली, वो ये कि एक ई कोर्ट, यानी ये अभी आपके सामने यह डिस्प्ले है कि इसमें हुआ ये है कि इन्होंने ई कोर्ट के नाम से एक नया सिस्टम लॉन्च किया है, जिसमें ये है कि ऑनलाइन आप बाहर बैठे हुए, ऑब्वियसली ये वीडियो कॉल के ज़रिए होगा, आप अपना जो भी आपका ग्रीवियंस है आप उसको इनके सामने रख सकते हैं। ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन के सामने कंप्लेन तो आप पहले ही लॉन्च करेंगे, जब आपकी कंप्लेन इन प्रोसेस होगी तो उस वक़्त आपको सुनने का मौका जब दिया जाएगा तो आप बैरून मुल्क बैठे हुए ख़ुद को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, अपनी बात इन तक कन्वे कर सकते हैं। फ़िलहाल ये फ़र्स्ट टाइम किया गया है और सिर्फ 10 कंप्लेंट्स को सो फार सुना गया है, और ये वीकली बेसिस पे इनका प्रोग्राम है कि वो इसको चलाएंगे। अब ये किस तरतीब से चलेगा, कोई इसमें तयन होगा कि आज फ़लाँ मुल्क के लिए है, आज फ़लाँ मुल्क के लिए है, या वो सीक्वेंस के साथ जो कंप्लेंट्स उनके सिस्टम में होंगी उस तरतीब से सुनेंगे, इसका तो अभी कोई उन्होंने को वादे नहीं किया कि तरतीब क्या होगी। बहरहाल एक नया सिस्टम ज़रूर इन्होंने लॉन्च किया है। इसमें एक दिलचस्प बात वो ये है कि ये वेबसाइट एक तो इतनी पहले ही कोई ख़ास नहीं बनी हुई, और सेकेंडली ये है कि इसको प्रॉपरली कोई अपडेट भी नहीं किया जाता। ये इस पे ये रिड्रेसल का प्रोसेस दिया गया है। 3 तरह के इसमें इन्होंने बताए हैं तरीके कि जिस तरीके से आप अप्रोच कर सकते हो। एक तरीका ये है कि ये कंप्लेंट पोर्टल है, इसमें आप ख़ुद को रजिस्टर करें, क्योंकि रजिस्ट्रेशन इसलिए इम्पोर्टेंट है कि पहले आपने अपना आप साबित करना है कि आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, और उसके लिए आपने ये अपलोड करना है प्रोफाइल पिक्चर, साथ में वैलिड फॉरेन पासपोर्ट या रेजिडेंस कार्ड या इकामा, और इसी तरीके से जो आपको इंटरनेशनल आईडी कार्ड जो इशू किया जाता है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को, वो आपने इस पे अपलोड करना है ताकि ये इंश्योर हो कि आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो। फिर ये इसमें प्रोसेस ये भी दिया गया है कि जब आपने कंप्लेन लॉन्च कर दी तो फिर उस कंप्लेन को स्क्रूटनाइज़ किया जाएगा, ये देखा जाएगा कि वाकई ये एक जेन्युइन कंप्लेन है और प्लस ये कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी की है, और उसके बाद उस पर कार्रवाई की जाएगी। कार्रवाई क्या की जाएगी उसका भी ये पूरा प्रोसेस इसी के अंदर लिखा गया है। अब ये जो एक्ट आया 2021 में, उसमें ये पूरा सिस्टम बताया गया है कि कमीशन जो ये बनेगा इसकी साख्त क्या होगी, इसको हेड कौन करेगा और इसके मेंबर्स कौन कौन होंगे। इसमें काफ़ी से आलमोस्ट 9 मेंबर्स हैं जो एमपीएज़ हैं। उनके अलावा सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू वो इसमें शामिल हैं, और दीगर कई तरह के इदारे उनकी नुमाइंदगी इसमें मौजूद है। फिर उसके बाद एक ज़िला के लेवल पे और तहसील लेवल पे कमेटीज़ कायम की जाएंगी, जिनको हेड करेगा डीसी ज़िला के लेवल पे, और उसके अंदर भी लोकल नुमाइंदे शामिल होंगे, उसके अंदर रेवेन्यू के लोग शामिल होंगे, उसमें डीपीओ जो पुलिस का हेड है वो शामिल होगा।
کیونکہ کمپلینس کئی طرح کی ہیں اوورسیز پاکستانیز کی، تو ہر ایک کے ریڈریسل کے لیے ضلع کے لیول پہ کمیٹیز بنے گی. کمپلین آپ کی آئے گی لاہور میں جو مین دفتر ہے اوورسیز پاکستانیز کا، وہاں سے پھر وہ مارک کی جائے گی متعلقہ ضلع کے اندر، اور جو کمیٹیز ہیں وہ پھر ان کو دیکھیں گی. یہ یہاں ڈسپلے کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ اس کو اسٹڈی کرنا چاہیں تو آپ سرچ کر سکتے ہیں گوگل پہ punjablaws.gov.pk. اس کے اوپر یہ 2021 کا ایکٹ موجود ہے، آپ اس کو اسٹڈی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ان کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جائیں اوورسیز پاکستانی کمیشن کی، تو یہ ابھی بھی 2014 میں ہی موجود ہیں، کیونکہ ان کے اوپر ابھی بھی دا پنجاب اوورسیز پاکستانی کمیشن ایکٹ 2014 وہی موجود ہے. اور وہ بھی شاید اوپن نہ ہو کیونکہ اس نے بھی وہیں جانا ہوتا ہے پنجاب لاز کی ویب سائٹ پہ، اور وہاں تو لیٹسٹ آگے پڑا ہوا ہے. اس میں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ان کا فیس بک پیج ہے اوورسیز پاکستانی کمیشن کا. اگر آپ اس پہ جائیں تو اس کو یہ ریگولر اپڈیٹ کرتے ہیں، اور عجیب سے طریقے سے کرتے ہیں. وہ میں یہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ یہ اب لکھا ہوا ہے کہ کینیڈا میں مقیم اوورسیز پاکستانی، آگے وہ خاتون کا نام ہے، کہ وہ اپنی شکایت لے کے آئی ہیں اوورسیز پاکستانی کمیشن میں. انہوں نے فرنٹ ڈیسک پر موجود سٹاف کے مثالی تعاون کو سراہا اور پنجاب او پی سی کی کارکردگی اور شکایت کے ازالے کے لیے وضع کردہ طریقہ کار پر اطمینان کا اظہار کیا. یہ بھی شکایت لے کے آئی ہیں فرسٹ ٹائم، تو ان کا انہوں نے یہ ویڈیو بھی لگا دی ہے کہ میں بڑی سیٹسفائی ہوں پرفارمنس سے. اس طرح کی ویڈیوز ریگولرلی اپڈیٹ ہوتی ہیں، یعنی وہ لوگ جو بھی شکایت لے کے آئے ہیں، شکایت حل نہیں ہوئی، ابھی وہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں، تو ان کی ویڈیو لگا دی جاتی ہے کہ ہم بڑے سیٹسفائی ہیں جس طریقے سے ہمیں سنا گیا ہے، ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا گیا ہے، ویلکم کیا گیا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ لوگ جن کی کمپلین لانچ ہو چکی ہے اور ان کو ریلیف مل چکا ہے، ریڈریسل ہو چکا ہے، ان کی ویڈیوز لگائی جائیں کہ وہ کہیں کہ جناب ہم نے کمپلین کی، ہمیں بڑا سوئفٹ اور یعنی فوری اور سستا انصاف جسے کہا جاتا ہے کہ ہمیں وہ انصاف ملا، پھر تو سمجھ میں آتی ہے. لیکن ابھی لوگ آئے ہیں، کمپلین لانچ کی ہے اور ان سے تعریف کروا لی گئی ہے اپنی، یہ ایک وہ سستی شہرت بظاہر نظر آتی ہے. بہرحال ممکن ہے کہ پرفارمنس ان کی بہت اچھی ہو. یہ تو بتا سکتے ہیں وہ لوگ جو اوورسیز پاکستانی ہیں اور جنہوں نے کوئی کمپلین لانچ کی ہے، ان کو کیا رزلٹ ملا ہے، کتنے ٹائم میں ان کو ریلیف ملا ہے. یہ تو وہی لوگ اس پہ اپڈیٹ کر سکتے ہیں. ان سے ضرور ریکویسٹ ہوگی کہ وہ شیئر کریں اپنا ایکسپیرینس، تاکہ جو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں میں بھی انہیں کچھ بتا سکوں کہ جناب ادھر واقعی ریلیف ہے، اتنے ٹائم میں ملتا ہے اور اچھا ریلیف ملتا ہے. باقی اس میں ریکویسٹ یہ ہے کہ ان لوگوں سے جو اوورسیز پاکستانیز کے رائٹ کو وائلیٹ کرتے ہیں، ان کی جائیدادوں پہ قبضے کرتے ہیں، ایسا نہ کیا کریں. اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ واقعی لائف لائن ہے. اس دن کسی ہمارے پولیٹیشین نے کہا کہ امریکنز وہ ہمارے لیے لائف لائن ہے، ہمارے لیے وینٹیلیٹر ہیں. وہ تو ہیں یا نہیں، لیکن اوورسیز پاکستانی یہ جینونلی ہمارے لیے لائف لائن ہے، ہمارے لیے وینٹیلیٹرز ہیں. کیونکہ 20 بلین پلس ریمیٹنسز آتے ہیں ان کی طرف سے. ہماری جو ٹوٹل ایکسپورٹ ہے وہ بھی اتنی نہیں ہے کہ جتنے ریمیٹنسز یہ ہمارے بیرون ملک رہنے والے پاکستانی بیچتے ہیں. اور یہ جینونلی ادھر درختوں سے یہ نہیں اتارتے، اس کے لیے انتھک محنت کرتے ہیں. پاکستان میں تو لوگ محنت ہی نہیں کرتے. جو یہ لوگ محنت کرتے ہیں ادھر، اس کا ہاف بھی ہم لوگ ادھر نہیں کرتے. کیونکہ میں یہ سن کے نہیں بات کر رہا، میں پریکٹیکلی دیکھ کے بھی آیا ہوں، اور خود بھی کیونکہ ادھر ٹائم سپینڈ کر کے آیا ہوں، ادھر جابس کی ہیں، سارا کچھ یہ دیکھا ہے جو کچھ ادھر ہوتا ہے. تو اس لیے یہ ریکویسٹ ہے ان لوگوں سے جو ان لوگوں کی جائیدادوں پہ قبضے کرتے ہیں، ان لوگوں کا ٹرسٹ جو اپنے ملک کے اوپر قائم ہوا ہے. شاید عمران خان کی گورنمنٹ نے کچھ زیادہ ٹرسٹ ان کا قائم کیا ہے. آج کل وہ زیادہ ریمیٹنسز بھی بیچ رہے ہیں، انویسٹمنٹ کر رہے ہیں پاکستان کے اوپر، پاکستان کے اندر. تو ان کا جو ٹرسٹ ہے وہ خراب ہوتا ہے، وہ بریچ ہوتا ہے. تو اس لیے جو لوگ اپنے مفاد کے لیے، اپنے لالچ کے لیے اس طرح کے کام کرتے ہیں، انہیں اوائڈ کرنا چاہیے. اور موسٹلی کچھ تو وہ لوگ ہیں کہ جو بالکل ان نون، یعنی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان لوگوں کی جائیداد پہ قبضہ کرتے ہیں. اور کچھ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے مطلب بہن بھائی جو بیرون ملک میں ہیں ان کی جائیدادوں کو ہڑپ کرنے کی مختلف طریقوں سے کوشش کرتے ہیں. یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے.
ریزن یہ ہے کہ وہی جو پہلے عرض کی کہ یہ لوگ ہمارے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے، اور سیکنڈلی یہ ہے کہ یہ ان کا کنٹری ہے، جس طرح یہ ہمارا ہے یہ ان کا بھی ہے، تو ان کا بھی رائٹ ہے کہ وہ اس ملک میں آ سکیں، اس ملک میں اپنی پراپرٹی بنا سکیں، اور جب وہ بنائیں تو وہ اس کو استعمال بھی کر سکیں، کیونکہ ہمارے آئین میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ہر پاکستانی، کیونکہ وہ بھی پاکستانی ہے، ہر پاکستانی کا یہ بنیادی رائٹ ہے کہ وہ اپنی جائیداد کو انجوائے کرے جس طرح وہ انجوائے کرنا چاہتا ہے، جب اس کو فروخت کرنا چاہے فروخت کرے، جب پرچیز کرنا چاہے پرچیز کرے، جس طرح چاہے اس کو استعمال کرے۔ تو یہ ایک میری گزارش یا ریکویسٹ بھی سمجھ لیں، کیونکہ میرے پاس ریگولر لوگوں کے کویسچنز آتے ہیں اور وہ کافی پریشان ہوتے ہیں، تو اس لیے یہ بھی بائی دا وے ساتھ میں ریکویسٹ بھی کر دی، اور ساتھ اوورسیز پاکستانیوں کو یہ بھی بتانا تھا کہ آپ کے لیے ریلیونٹ اور بیسٹ فورم وہ یہی ہے، آپ اس کو اپروچ کیا کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔